इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहु व मौलाना अज़ीम बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाह तबारक व तआला का बेहिसाब शुक्र है कि जिसने हमें ज़िंदगी के हसीन लम्हात अता किए कि जिनमें हम अपनी ज़बीनें झुकाकर अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं और उसकी इबादत भी करते हैं। दुआ है अल्लाह करीम बार बार हमारी ज़बीनें अपने सजदों के लिए पसंद फरमाए और अल्लाह करीम हमारी इबादत को अपनी जनाब में कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम के साथ हमने सूरह बकरा शरीफ की 61 आय मुबारका का तर्जमा और तफसीर सुनाकर अपने क़ुलूब व अज़हार को कुरान के नूर से मुनव्वर किया है। दुआ है अल्लाह करीम हमारा पढ़ना सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और बतकाज़ाए बशरियत हमसे जितनी गलतियाँ कोताहियाँ सरज़द होती हैं अपनी रहमत का सदका हमें मुआफ़ी अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मैंने सूरह बकरा शरीफ की आयत नंबर 62 को तिलावत करने की सआदत हासिल की है। दुआ करता हूँ कि अल्लाह करीम मुझे इस पर हक़ और सच कहने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और सुना कर हम सबको इस पर अमल भी करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, बेशक ईमान वाले नीज़ यहूदियों और नसरानियों और साबी मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, यानी इनमें से वो के जो सच्चे दिल से अल्लाह और रोज़े आखिरत पर ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, इनका सवाब इनके रब के पास है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और ना इन्हें कुछ अंदेशा होगा और ना कुछ गम। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि बेशक जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, यानी यहूदी और नसरानी और साबी, और जो सच्चे दिल से अल्लाह और रोज़े आखिरत के दिन पर ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, उनका अजर उनके रब के पास है और उन्हें ना कोई खौफ होगा, अंदेशा होगा और ना ही कोई गम होगा। अल्लाह ने फरमाया कि जो ईमान लाए अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर, यानी इनमें अल्लाह ने फरमाया यहूदी, नसरानी और साबी। और साबी कौन है? साबी वो हैं, इनमें काफ़ी सारे फ़िरके हैं। इनमें एक फ़िरका वो है जो अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को मानता है और ज़बूर की तिलावत भी करता था। तो अल्लाह ने फरमाया कि इनमें से वो लोग जो सच्चे दिल से
اللہ پر ایمان لائے اور روز آخرت پر بھی یقین کیا اور نیک عمل بھی کرتے رہے تو ان کا جو اجر ہے وہ اللہ کے پاس ہے اور انہیں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے۔ اب دیکھیں یہاں پر اللہ نے صرف فرمایا کہ جو اللہ پر ایمان لائے اور روز آخرت پر ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، یعنی اس میں کسی ایک آیت کو پڑھ کر یا صرف ترجمہ پڑھ کر نتیجہ نہیں ملتا، بلکہ خالی ترجمہ پڑھ کر آیت کو ہم سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ نے سورہ آل عمران میں آیت نمبر 85 میں ارشاد فرمایا وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور جو اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہے گا وہ ہرگز اس سے قبول نہ کیا جائے گا اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ یعنی اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے دین پر چلتے رہے لیکن آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات ببرکات پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، جو اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائے، توحید پر تو ایمان لا کر نیک عمل کر کے آخرت پر بھی ایمان لے آئے، لیکن جب تک نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان نہیں لائے گا اس وقت تک نہ اس کا کوئی عمل قبول ہوگا نہ ہی اس کا ایمان ہوگا، کیونکہ اللہ نے ابھی جو میں نے آیت مبارکہ پڑھی ہے سورہ آل عمران کی آیت 85، جس میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اور جو اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہے وہ ہرگز اس سے قبول نہ کیا جائے گا اور آخرت میں وہ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ یعنی توحید کے ساتھ رسالت پر بھی ایمان لانا مکمل ایمان ہے۔ یعنی میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن کو اگر پڑھنا ہے تو قرآن کو تفسیر سے پڑھیں، کیونکہ قرآن مجید کو صرف ترجمے سے پڑھ کر اس نتیجے تک ہم نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ ہم کسی ایک آیت کا ترجمہ دیکھیں گے تو آگے آیتوں میں یہ ترجمہ واضح ہو کر آتا ہے اور تفسیر میں یہ پوری تفسیر واضح ہو کر آتی ہے، تو لہٰذا ایک کسی آیت کو پڑھ کر اس کا ترجمہ سمجھنا قرآن مجید کو مشکل ہے۔ قرآن مجید کو حفظ کرنا، یاد کرنا آسان ہے، لیکن قرآن مجید کو سمجھنا مشکل ہے۔ لہٰذا اس آیہ مبارکہ میں اللہ نے جو ارشاد فرمایا کہ جو یہودی ہیں، نصرانی ہیں، عیسابی ہیں، یعنی عیسابی وہ تھے کہ ان میں ایسا گروہ بھی تھا کہ جو سورج کی پرستش کرتا تھا اور ستاروں کی پرستش کرتا تھا، اور ایک گروہ ان میں ایسا تھا کہ جو اللہ کی وحدانیت کو مانتا تھا اور اپنی جو اللہ کی کتاب نازل کی تھی زبور اس پر بھی ایمان لاتا تھا اور اس کی تلاوت بھی کرتا تھا، اور اللہ نے یہی فرمایا کہ وہ نیک عمل بھی کرتے رہے اور اللہ کی وحدانیت پر بھی ان کا ایمان تھا، لیکن آگے اللہ نے فرمایا کہ جو اپنی مرضی سے اپنا دین چنے اور دین اسلام کو نہ چنے ان کا دین ہرگز قبول نہ کیا جائے گا اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز مزید اس درس کو آگے پڑھیں گے۔ دعا ہے اللہ کریم ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم ہمیں سمجھ اور فہم عطا فرمائے، اللہ کریم قرآن مجید کو سمجھنے میں ہماری مدد فرمائے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور دین کی بات کو نیکی سمجھ کر پھیلانے میں ہماری مدد کریں۔ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد پاک ہے کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن خود سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے، لہٰذا اس بات پر عمل کرتے ہوئے دین کی بات کو آگے پھیلائیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔